अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मेरा नाम मोहम्मद इमरान है। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल अवाम का सच। नाजरीन, आज मैं जो बात करने जा रहा हूँ वो सिर्फ अपने हलके खैरपुर टांगवाली और हासिलपुर तहसील के लिए। इसके बाद मैं थोड़ी सी बात इमरान खान साहब के बारे में करूँगा और सबसे पहले मैं अपने हलके के बारे में बात करना चाहता हूँ। नाज़रीन, सबसे पहले मसला ये है कि खैरपुर में और हासिलपुर में बदकिस्मती से या खुशकिस्मती से यहाँ पे नीचे एक एक तहसील में दो दो कैंडिडेट हैं। हासिलपुर में भी यही मसला है और खैरपुर में भी यही मसला है। एक एक तहसील में दो दो पीटीआई के कैंडिडेट हैं। और मैं ये नहीं कह रहा हूँ कौन सही है कौन गंदा है, लेकिन मैं आपको कुछ फैक्ट यानी कि कुछ आपको मैं उनके बारे में बताना चाहता हूँ। आपने मेरी वीडियो को गौर से सुनना है। सबसे पहले मैं इन जो कैंडिडेट हैं इनकी बात मैं 2018 के इलेक्शन से शुरू करता हूँ। 2018 के इलेक्शन में जब नईमुद्दीन वड़ैच ने नीचे पीटीआई को यानी कि बिलाल गर्देजी को सपोर्ट नहीं किया, उसने नीचे आज़ाद उम्मीदवार खड़ा किया है। सबसे बड़ा गंद उसने ये मचाया है। और हासिलपुर में भी उसने जो पीटीआई को जो टिकट मिली थी जैन अली बुखारी साहब को, उसने उनको सपोर्ट नहीं किया है और नीचे आज़ाद उम्मीदवार को खड़ा कर दिया है। ये सबसे बड़ी बेवकूफ़ी थी जो कि नईमुद्दीन वड़ैच की थी। अब यानी कि उस वक्त जो पीटीआई का वोट था एमपीए का, वो उनको पड़ा नहीं है। कैंडिडेट को वोट पीटीआई का जो पड़ा है वो आज़ाद उम्मीदवार को पड़ा है, क्योंकि एनए की सीट पे वो आज़ाद उम्मीदवार को सपोर्ट कर रहा था। उसने कहा कि आप ही मेरे नीचे टिकट होल्डर हैं, आप ही मेरे साथ नीचे लड़ेंगे। तो उन्होंने जो नीचे पीटीआई के कैंडिडेट थे उन नईमुद्दीन वड़ैच ने उनकी बिल्कुल सपोर्ट नहीं की है, ना उनका वोट मांगा है, ना उनके साथ चले आए, बल्कि लोगों को कहा है कि जिसको इमरान खान ने एमपी की टिकट दी है हासिलपुर में और खैरपुर में आपने उनको वोट नहीं देना है। आपने नीचे खान मोहम्मद नवाज खान अब्बासी को देना, खैरपुर में हासिलपुर में किसी और कैंडिडेट को देना है, वो भी खान मोहम्मद नवाज खान साहब ने खड़ा किया है। जिसकी वजह से हासिलपुर में ये इलेक्शन पीटीआई हार गई है। एनए की सीट पे भी और एमपी दोनों की सीटों पे भी पीटीआई इलेक्शन हार गई है। अब जो यानी कि 2018 के बाद यानी कि इस हलके को बिलाल गर्देजी ने खैराबाद कह दिया और इस हलके को सैयद तस्लीम नवाज गर्देजी के कहने पे उसने हलका संभाला है। अब इस हलके में खैरपुर में उसने तरक्याती कामों के रिकॉर्ड कायम किया है। बहुत ज़्यादा काम उन्होंने करवाया, कैंपुर में भी, देहातों में भी और खैरपुर में भी उन्होंने बहुत ज़्यादा काम करवाए हैं। सड़कें बनवाई हैं, टैफ्टर सोलंग वगैरह, यानी कि वो एक हस्पताल भी यानी कि वो बन रही है यूनियन काउंसिल सैयद इमाम शाह में, एक हस्पताल भी वो बनवा रहे हैं। तो काम तो उन्होंने बहुत किए हैं, फंड भी उनको मिला है, घर घर भी वो जा रहे हैं। 2023 के इलेक्शन में अब फिर वही मसला आने वाला है। खान मोहम्मद नवाज खान साहब भी हैं, तहसीन गर्देज साहब भी हैं और उधर से बाजवा साहब भी हैं। उनके नीचे एक और, नीचे तो नहीं, उनके साथ एक और पीटीआई की कैंडिडेट भी हैं। दो दो एमपी यहाँ पे हो गए पीटीआई के एक एक तहसील में। अब नईमुद्दीन वड़ैच भी हैं एनए की सीट पे और हासिलपुर में जैन बुखारी साहब भी हैं एनए की सीट पे। तो मेरा इन सब को मशवरा है कि आप अपने लीडर इमरान खान साहब को नुकसान ना पहुंचाएं, मेहरबानी करें। तो आप मेहरबानी कर आप एक तरह से कर सकते हैं, या तो वो हासिलपुर में एमपी की टिकट
یعنی کہ زین بخاری صاحب کو دی جائے اور این اے کی ٹکٹ نعیم الدین وڑائچ کو دی جائے، اور حاصل خیر پور میں جس نے کام کروایا حالانکہ ووٹ انہی ہی کو پڑنا ہے۔ یہ بات اب کوئی میرا بھائی چیلنج کرنا چاہتا ہے وہ کر سکتا ہے۔ 2023 کے الیکشن میں جتنا ووٹ سید تحسین نواز گردیزی کو پڑے گا، اب خان محمد نواز خان صاحب کو اتنا ووٹ نہیں پڑے گا جتنا پہلے پڑا تھا۔ یہ ایسا کبھی نہیں ہونے والا ہے، کیونکہ اس وقت پی ٹی آئی کا ووٹ سارا خان محمد نواز خان صاحب کو پڑا تھا۔ تو یہاں پہ خیر پور میں سید تحسین نواز گردیزی صاحب کو نیچے لڑایا جائے اور وہاں پہ زین بخاری صاحب کو، اور بڑی سیٹ پہ نعیم الدین وڑائچ جو، اگر ایسے نہیں ہے پھر نعیم الدین وڑائچ صاحب کو یزمان والی سائڈ پہ کر دیں اور طارق بشیر چیمے کے مقابلے میں، اور حاصل پور میں زین بخاری صاحب کو بڑی سیٹ پہ لایا جائے اور نیچے باجوہ صاحب اور تحسین گردیزی صاحب کو لایا جائے، تو اس طرح سے معاملہ حل ہو سکتا ہے، ادروائز نہیں ہو سکتا۔ یا ایسے بھی ہو سکتا ہے کہ نیچے خان محمد نواز خان صاحب کو لایا جائے، وہاں سے یعنی کہ زین بخاری صاحب کو حاصل پور میں لایا جائے اور بڑی سیٹ پہ تحسین نواز گردیزی صاحب کو لایا جائے، اور جو چودھری نعیم الدین وڑائچ صاحب اس کو یزمان والی این اے کی سیٹ پہ لایا جائے۔ تو اس طرح سے پی ٹی آئی یہاں پہ یہ الیکشن جیت سکتی ہے، ادروائز بالکل نہیں، یہ اپنی پارٹی کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ بالکل صاف بات کہہ رہا ہوں، اگر کسی کو میری ویڈیو پہ اختلاف ہے تو 1000 بار، مجھے تو جو سمجھ آ رہا ہے، جو مجھے انفارمیشن ملی ہے، جو میرے دماغ کہہ رہے ہیں، میں تو وہی بات کہہ رہا ہوں۔ آپ اس طرح سے الیکشن کبھی نہیں جیت سکتے ہیں، کبھی بھی نہیں جیت سکتے۔ آپ اپنے لیڈر کے ساتھ دھوکہ کر رہے ہیں، آپ جتنا مرضی پیسہ خرچ کریں، آپ اس طرح سے نون لیگ کو تو فائدہ ہو سکتا ہے، آپ کے اپنے لیڈر کو فائدہ نہیں ہو سکتا ہے۔ میں پھر کہہ رہا ہوں، اگر آپ نے آپس میں بیٹھ کے یہ مسئلہ حل نہ کیا، یا آپ نے جس کو ٹکٹ ملی اس کی سپورٹ نہیں کی، تو آپ اپنے لیڈر کے ساتھ دھوکہ کر رہے ہیں۔ تو لہٰذا میں تو یہی سمجھتا ہوں، جس کو فنڈ ملے ہیں، جس نے کام کروائے ہیں، تو ان کو ٹکٹ دی جائے۔ ناظرین، آج کی جو میں دوسری بات کرنے جا رہا ہوں، عمران خان صاحب جو سندھ گئے ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ ہماری حکومت ایک بہت زیادہ تیزی کے ساتھ ڈیم بنا رہی تھی، تو بدقسمتی سے ہمیں نکالا گیا تھا، تو جب ہم دوبارہ آئیں گے تو ہم ڈیم بنائیں گے، پہاڑوں پہ بھی چھوٹے بڑے اور بہت بڑے، یعنی کہ ڈیم بنائیں گے، چھوٹے بھی بنائیں گے، بڑے بھی بنائیں گے، اور نکاسیات کا تمام جو کہ حل ہے وہ اچھے طریقے سے کریں گے۔ ناظرین، دوسری بات جو عمران خان صاحب نے جلسے میں انہوں نے کہا ہے کہ نون لیگ ایک ایسا یعنی کہ جنرل لے آنا چاہتی ہے جو ان کی کرپشن یعنی کہ ان کے مفادات کے لیے ہو، تو جو انہوں نے یہ بیان دیا ہے، تو نون لیگ اس بیان کے پیچھے بہت زیادہ پروپیگنڈا کر رہی ہے، بہت زیادہ۔ انہوں نے یہ بیان نہیں دیا کہ میرے جو فوجی جرنیل ہیں یا یہ جرنل ہیں یا باقی ہیں تو وہ یعنی کہ ملک کے ساتھ مخلص نہیں، انہوں نے یہ نہیں کہا ہے۔ انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو نون لیگ ہے وہ یہ چاہتی ہے، وہ یہ چاہتی ہے، اس طرح کا وہ ذہن رکھتے ہیں۔ اور جس طریقے سے نون لیگ اس بیان کو تروڑ مروڑ کے اس پہ پروپیگنڈا کر رہی ہے، تو میں نون لیگ کو ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ عمران خان صاحب نے تو کچھ بھی نہیں کہا ہے فوج کے لیے، کچھ بھی نہیں کہا ہے، 0% بھی نہیں کہا ہے، جتنا آپ نے ہماری فوج کو آپ نے برا بھلا کہا ہے۔ آپ نے تو نام لے لے کے، نواز شریف نے جلسے میں نام لے کے نہیں کہا ہے کہ جنرل باجوہ صاحب اور ISI جو چیف تھے اس وقت جنرل فیض حمید صاحب، دونوں کا نام لے کے نہیں کہتے تھے؟ یا وہ جو مریم صاحب نعرہ لگواتی تھی یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے، عمران خان صاحب کہتے تھے؟ تو آپ کو شرم آنی چاہیے، حیا آنی چاہیے، آپ کے اندر کچھ تھوڑی سی بھی غیرت ہو، آپ پانی میں ایک قطرے میں ڈوب کے مر جائیں، شرم آنی چاہیے۔
تو آپ اس طرح سے عمران خان کی جو مقبولیت ہے اس طرح سے کمی تو نہیں آتی ہے، بلکہ دن بدن ان کی مقبولیت بڑھتی جاتی ہے۔ ناظرین، آج کی ویڈیو یہی ہے، انشاءاللہ جو اگلے ولاگ میں کوئی نئی انفارمیشن کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ آپ اپنا بھی خیال رکھیں، اپنے دوستوں کا خیال رکھیں، اپنی فیملی کا خیال رکھیں، اپنے پاکستان بھائیوں کا خیال رکھیں، اور میرے چینل کا بھی خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔